नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हयात। अजीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है साबका मौजू की तरह आज़ादी की तलाश, और हमारा उन्वान भी साबका उन्वान की तरह है, नए मफरूज़ों की तश्कील। अजीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं आप हजरात के सामने अपना प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हयात काफ़ी अरसा से पेश कर रहा हूँ, और इस प्रोग्राम को पेश करने का बुनियादी मकसद ये है कि मैं आप हजरात के सामने इस बात को साबित करूँ कि मेरे वज़ा करदा, मेरे तख्लीक करदा नज़रिया हयात, आइडियालॉजी, जदलियाती लिबरलिज़म में तर्ज़ ज़िंदगी कैसा होगा, निज़ाम हयात कैसा होगा, रस्म व रवाज कैसे होंगे, इंसान ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे, इस बात को आप हजरात के सामने साबित करना मतलूब है, आप हजरात के सामने बयान करना मतलूब है। सो अजीज़ान मोहतरम, आज़ादी की तलाश के लिए हम सरगर्दा हैं, और आपको पता है कि आज़ादी की तलाश के लिए हमने 12 अदद मफरूज़े लिए थे, और 12 अदद मफरूज़ों की मदद से हमने आज़ादी को तलाश करने की कोशिश की थी, और इन 12 अदद मफरूज़ों में हमने बहुत सारे तजर्बात किए, तजर्बात की मदद से आज़ादी को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन आज़ादी हमें अभी तक नहीं मिल सकी। ये 12 अदद मफरूज़े कौन से थे, सुन लीजिए। एक बार फिर मैं आप हजरात के सामने दोहरा देता हूँ कि समाजी ज़िंदगी पर से तमाम पाबंदियों को ख़त्म कर देने का नाम आज़ादी है। ये हमारा पहला मफरूज़ा था। दूसरा मफरूज़ा था कि समाजी ज़िंदगी पर तमाम किस्म की पाबंदियाँ आयद कर देने का नाम आज़ादी है। तीसरा मफरूज़ा था कि समाजी ज़िंदगी पर ज़्यादा से ज़्यादा पाबंदियाँ आयद करना और कुछ हुकूक देना लोगों को, ये आज़ादी है। चौथा था कि ज़्यादा से ज़्यादा हुकूक देना और कम अज़ कम पाबंदी आयद करना, ये आज़ादी है। इसी तरह हमारा 5वां मफरूज़ा था कि तरक्की दुनिया करके इबादत और रियाजत में मशगूल हो जाना, आज़ादी है। छठा मफरूज़ा था कि घर में फारग बैठे रहना और कोई काम ना करना, ये आज़ादी है। 7वां मफरूज़ा था कि समाजी बंधनों से आज़ाद रवैया अख्तियार करने का नाम आज़ादी है। 8वां हमारा मफरूज़ा था कि मज़हब को सीखना और उस पर अमल पैरा रहना ही आज़ादी है। 9वां मफरूज़ा हमारा ये था कि सियासी बालादस्ती और इक़्तिदार हासिल कर लेने का नाम आज़ादी है। 8वां मफरूज़ा ये था 10वां मफरूज़ा ये था कि जायज़ नाजायज़ तरीक़ों से बहुत ज़्यादा दौलत इकट्ठी कर लेने का नाम आज़ादी है। 10वां मफरूज़ा ये 11वां मफरूज़ा हमारे सामने ये था कि तर्क मज़हब का नाम आज़ादी है। और 12वां मफरूज़ा जो आज हम देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं, पिछले कुछ दिनों से हम इसको सामने रखा हुआ है हमने, और इस पर हम जो है इसके हक़ाइक़ को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसकी करैक्टरिस्टिक्स को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो 12वां मफरूज़ा हमारा था कि कदीम ख़यालात और नज़रियात को ज़िंदा रखना आज़ादी है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, कदीम ख़यालात और नज़रियात को ज़िंदा रखना आज़ादी है। इस पर हमने जो तजर्बात किए थे वो 5 अदद थे। 5 अदद तजर्बात हमने किए थे। उन 5 अदद तजर्बात में से 3 अदद तजर्बात जो है वो मैं आप हजरात के सामने बयान कर चुका हूँ, और उनसे हमें जो करैक्टरिस्टिक्स, जो खसूसियात मिली हैं, वो अभी मैंने आप हजरात के सामने नहीं रखी हैं। वो इसके एंड पर मैं आप हजरात के सामने रखूँगा जब मैं 5 तजर्बात के हक़ाइक़ को बयान कर लूँगा। सो अज़ीज़ान मोहतरम, 12 मफरूज़ों से हमें आज़ादी तो ना मिल सकी, लेकिन हमें कुछ ऐसी खसूसियात, कुछ ऐसी करैक्टरिस्टिक्स ज़रूर मिली हैं जिनकी मदद से हमें आज़ादी को हमारे लिए तलाश करना आसान हो जाता है। गोया कि वो आज़ादी की तलाश में हमारी मुमिद और मुआवन साबित हो सकती हैं करैक्टरिस्टिक्स, खसूसियात। तो इन 12 अदद मफरूज़ों से जो भी करैक्टरिस्टिक्स या खसूसियात मिली हैं हसूल आज़ादी में मुमिद और मुआवन, वो मैं आप हजरात के सामने रख रहा हूँ एक एक करके। 11 मफरूज़ों के करैक्टरिस्टिक्स आप हजरात के सामने रख चुका हूँ। 12वां मफरूज़ा जो है उसकी करैक्टरिस्टिक्स मैं एंड पे आप हजरात के सामने रखूँगा। उसके 3 तजर्बात आपके सामने बयान कर चुका हूँ, और उनके हक़ाइक़ आप हजरात के सामने रख चुका हूँ। आज उसका चौथा तजर्बा है। चौथा तजर्बा ये है, आपको पता होगा कि जो है अपने जदीद रवैयों और जदीद रुझानात से सिर्फ अनपढ़ लोग ही दूर नहीं भागते,
جی ہاں، ماسٹر ہوشیار علی صاحب جیسے لوگ بھی دور بھاگتے ہیں، حالانکہ وہ پڑھا لکھا ٹیچر تھا، استاد تھا ماسٹر ہوشیار علی، تو اس کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا۔ تو عزیزان محترم، میں آپ حضرات کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جدید رویوں اور جدید رجحانات سے صرف ان پڑھ لوگ ہی دور نہیں بھاگتے، بہت سے پڑھے لکھے لوگ بھی ایسے ہیں جو قدیم روایات اور قدیم رجحانات اور دقیانوسی خیالات کو سینوں سے لگائے پھرتے ہیں، قدیم خیالات کو سینوں سے لگائے پھرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہی سچ ہے، جدید تحقیق جو ہے یہ غلط ہے، جدید جو ہے ریسرچ جو ہے یہ اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے، وہ مانتے نہیں، کہتے ہیں یہ تو جی غلط ہے، یہ تو اکھنڈ، یہ درست نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم، یہ لوگ اپنے اندر کوئی تبدیلی لانا پسند نہیں کرتے، کسی قسم کی چینج جو ہے نا اپنے اندر لانا مناسب نہیں سمجھتے، نئی اشیاء تیار کرنا، انہیں قبول کرنا، ایجادات و اختراعات کرنا اور تخلیق کے ہنر سے دور بھاگتے ہیں یہ لوگ، اور اس قسم کے لوگ جو ہے وہ قوموں کے زوال اور تنزل میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، گویا کہ قوموں کے زوال اور تنزل میں ایسے لوگ ہی اور ایسے لوگ جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور قوموں کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں، قوموں کو تنزل کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو عزیزان محترم، پڑھے لکھے اسکول ٹیچر ہوشیار علی نے، جس کا واقعہ آپ کو پتہ ہوگا، آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے ایک اکسیر جوانی والا وہ نسخہ خریدا تھا، اور وہ پھر وہ اس کے گردے فیل ہو گئے تھے، تو پڑھے لکھے اسکول ٹیچر ہوشیار علی نے جدید سائنٹیفک علوم کے ماہر کسی ڈاکٹر سے نسخہ لکھوا کر اپنا علاج کرانے کی بجائے جوان بننے کے لیے ایک ان پڑھ دوا فروش کا غیر مستند، غیر معیاری اور تحقیق یعنی ریسرچ کے بغیر بنا ہوا کچھ تھا اکسیر جوانی آب حیات سمجھ کر خرید لیا اور اپنے پیٹ میں اس کو ڈال لیا، اور اپنے پیٹ میں ڈال کر اپنے گردے فیل کروا کر ہمیشہ کے لیے اس دار فانی سے کوچ کر گیا ہوشیار علی۔ اب پڑھے لکھے لوگوں کا یہ حال ہے کہ وہ بسوں میں جو لوگ جوانی کے نسخے بیچتے پھر رہے ہیں، دانتوں کی دوائیاں بیچتے پھر رہے ہیں، مختلف امراض کی دوائیاں بیچتے پھرتے ہیں بسوں میں، مطلب پڑھے لکھے لوگوں کو یہ شعور نہیں ہے کہ یہ لوگ اگر مطلب ان کی دوائیاں اتنی کامیاب ہوتی، ان کے نسخے اتنے کامیاب ہوتے، تو یہ کیوں نہ ایک جگہ دکان بنا کر کہیں بیٹھ جاتے اور اپنا بورڈ لگاتے کہ فلاں ڈاکٹر صاحب یا فلاں حکیم صاحب۔ پڑھے لکھے لوگوں کو یہ شعور نہیں ہے، ان پڑھ تو چلو گئے گزرے ہیں سو ہیں، ان کو تو بیچاروں کو اس بات کا نہیں پتہ، لیکن پڑھے لکھے لوگوں کی یہ حالت ہے۔ تو ماسٹر ہوشیار علی صاحب نے اکسیر جوانی نسخہ خریدا اور اپنے گردے فیل کروا کر اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہوشیار علی آزاد تھا؟ ہرگز نہیں، اس لیے کہ اگر وہ آزاد ہوتا تو زندگی کے جدید رویوں، جدید رجحانات اور جدید تحقیق سے فائدہ اٹھاتا، جی ہاں فائدہ اٹھاتا۔ ریسرچ ہو رہی ہے، بڑے بڑے سائنسدان لگے ہوئے ہیں، کام پہ لگے، اپنی زندگیاں کھپا دی، نیوٹن نے جناب، گیلیلیو نے، بڑے بڑے سائنسدان ایسے ہیں جنہوں نے اپنا وقت جو ہے وہ صرف کر دیا ہم انسانیت کے لیے، انسانوں کی بہتری کے لیے، انسانوں کی بھلائی کے لیے، وہ اپنی ذات کے لیے نہیں، ان کو اپنی ذات کے لیے وہ نہیں کچھ کرتے تھے، انسانوں کی بھلائی کے لیے علم پر ریسرچ کرنا ان کا شیوا تھا، ان کا زندگی کا مقصد تھا، اپنی جانیں قربان کر دیں۔ گلیلی کے ساتھ کیا ہوا پتہ ہے ہم کو؟ ہاں جی، بادشاہ وقت نے کہا کہ کہو یہ کہ زمین جو ہے یہ سورج کے گرد نہیں گھوم رہی، تو بیچارے نے کپا گیا اس کا جسم، اس نے کہا جی ٹھیک ہے، جیسے آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے، میں تو آپ کی بات مان لیتا ہوں۔ تو سائنسدانوں پر جبر کیا گیا، ظلم و ستم ڈھائے گئے، لیکن سائنسدانوں نے اپنے راستے کو ترک نہیں کیا۔ آج کے لوگ بھی، بہت سارے لوگ پڑھے لکھے لوگ بھی جدید سائنٹیفک ریسرچ سے دور ہیں، اور جدید سائنسدانوں کے خیالات اور ان کے جو ہے کیمیا نسخہ جات اور ان کی ریسرچ کو تسلیم کرنے سے انکاری، اور ان کے ساتھ پھر یہی اشر ہونا ہے جو ہوشیار علی کے ساتھ ہوا۔ تو عزیزان محترم، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہے نا مطلب ہے اگر وہ آزاد ہوتا ہوشیار علی تو زندگی کے جدید رویوں، جدید رجحانات اور جدید تحقیق سے فائدہ اٹھاتا۔ جو شخص سامنے موجود فائدہ مند شے سے فائدہ اٹھانے کی بجائے ادھر ادھر کے کونوں خدروں سے آب حیات تلاش کرنے کی کوشش کریں، ادھر ادھر کے کونوں خدروں سے لوگ آب حیات تلاش کرتے ہیں، سامنے ایک فائدہ مند چیز پڑی، سامنے ڈاکٹر بیٹھا ہے، اس کے پاس نہیں جانا، اور ایک حکیم کے پاس چلے جانا جس کے پاس کچھ نہیں، جس کے پاس کوئی ریسرچ نہیں ہے، کوئی تحقیق نہیں ہے، اس کے پاس چلے جانا ہے۔ تو جو سامنے موجود
شے سے فائدہ مند شے سے فائدہ اٹھانے کی بجائے ادھر ادھر کے کونے خدروں میں آب حیات تلاش کرے، اس کے بارے میں ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ شخص آزاد تھا؟ وہ شخص کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آزاد تھا؟ بلا شبہ وہ قدیم اور دقیانوسی رجحانات اور خیالات کے افریت کی قید میں تھا، اس افریت کی قید میں تھا، اور اسی قید میں زہر کھا کر غیر طبعی طور پر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ یہی کچھ ہوشیار علی کے ساتھ ہوا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔